बिल्लाहिस्समीइल अलीम मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क़ाला रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि इन्नल हुसैना मिस्बाहुल हुदा व सफीनतुन नजात। असदरो नंदलसम दागवरेज दायतोसो जुलुसुना दा दलील दे दिशी बांधे चतोसो रसूलुल्लाह सरा सिले रहमी वकड़ला नंटोला अलाम गमगीन दे पजड़ो दे चूंकि हुसैन यो शख्स न हो यो फर्द न हो हुसैन टोला इस्लाम हो का हुसैन शहीद शो मतलब रे जमीन बांधे इब्राहिम शहीद शवे दे का हुसैन शहीद शो रे जमीन बांधे मूसा शहीद शवे दे का हुसैन शहीद शो रे जमीन बांधे ईसा शहीद शवे दे का हुसैन शहीद शो टोला 1,24,000 पैगंबरान शहीदों शिविदी। चूंकि दो हुसैन इनकलाब न सिर्फ इस्लाम बाज को बल्कि आदम नवानिसा खतामा पोरे टोला किताबुना टोला सहाइफ टोला शरीयत टोला नबुवत हुसैन बाज कड़लो दी वाजिन दिया अस्सलामु अलैका या वारिसा आदम सफ़वतिल्लाह अस्सलामु अलैका या वारिसा मूसा नबीयल्लाह अस्सलामु अलैका या वारिसा मूसा कलीमिल्लाह अस्सलामु अलैका या वारिसा ईसा रूहिल्लाह। दा आगा हुसैन दे कचेरे इब्राहिम खपल ज़वाय कुर्बाने ता पेश करलो दिने बाज को न हुसैन खपल अतलस जवानों करबला की शहीदों शवल दिने बाज को का ईसा अलैहिस्सलाम दिन बचावली दपारा जहमत वकड़ो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दे ईसा लॉस के शिफा वचावला हुसैन करबला तबलीग वाजिना हागा खौरा खाकी शिफा जोड़श वाला लिहाजा शायर द बेहतरीन दाछो जुमले आई थे हर सिमत यही होता है चर्चा हुसैन का हर सिमत यही होता है चर्चा हुसैन का दुनिया में बेनजीर है सजदा हुसैन का क्यों करना ओज पर हो सितारा हुसैन का मिसले कमर चमकता है रोजा हुसैन का। शिमरे लाइन का नाम भी लेता नहीं कोई शिमरे लाइन का नाम भी लेता नहीं कोई हर एक जबान पर अब भी है किस्सा हुसैन का क्यों करना रंग लाए दुआ उसकी मोमिनो जिसने दिया दुआ में वसीला हुसैन का। मैं क्या करूंगा लेकर जमाने की दौलते काफी है मेरे वास्ते सदका हुसैन का। देखा है जब से चांद मुहर्रम का ए फराज हर शख्स पढ़ रहा है कसीदा हुसैन का। ये हुसैन वो है कि न सिर्फ मुसलमान बल्कि मसीही उलमा ये कहते हुए नजर आते हैं लौकानल हुसैनो लना लनसबहु मिंबरा। ऐ काश मसीही लोग कहते हैं अगर हुसैन हमारे होते हम हुसैन के लिए ऐसा मिंबर बनाते कि उनकी वजह से हुसैन के कदमों से हम बरकत हासिल करते। मुर्दाबाद मुर्दाबाद बुलंद आवाज़ हैदरी। लिहाजा हुसैन से करबला कई मकड़ला कसा दो द्रो खबरों तरफ ते इशारा कम जहमतुन तमाम जियो टाइम न खलम दो हुसैन करबला मुनाकिद का वाले यो मकसद वो चागा मकसद पकड़ दे नन हम रखनशी अवाल मकसद दाओ लितलब इस्लाह फी उम्मती जद्दी रसूलिल्लाह चज़गोड़म चदागा उम्मत से इस्लाह कम चूंकि यजीद उनता फासिक कास लाइन कास आगा कास आगा शराब चिकुन के हो आगा कास आगा जनी वो आगा कास आगा एलानिया गुनाह कौने वो
آغا کاس آغا منبر باندې بزوانو سره مستی کولی آغا یزید کرسی خلافات باندې راغلو اجکا حسین و تمخت راغو و تیید یزید رجل فاسق شارب الخمر قاتل نفس المحترمه معلن بالفسق مثلی لا یبایع مثل یزید ما غنتا سڑای د یزید غنتا سڑی بیعات نشی کوای مطلب دا چھ 61 ہجرے کے حسین د یزید بیعات نہ وکو نن 1445 ہجرے کے موت غنتا حسینی سڑای د یزیدی بیعات نشی کوای هيهات منا الذلة أتولى يا هيهات منا الذلة ويو بل مقصد حسين د کربلا لکه څنګه امام علي عليه الصلاه والسلام وصیت کی حسن زویتا حسین علیه السلام زمانو تا کونا للظالم خصما وللمظلوم عونا او زمانو همیشه د پارا د ظالم مقابل کې ودارې کوي وللمظلوم عونا همیشه د پارا مظلوم سره مدد وکوي اورورا زندگی صرف یو پیر ملو شوی دی یو پیر ختم کیږي مرګ راځي هر انسان ته مولا علی اجکه آیت لألف ضربة على رأس علي أفضل من موت على الفراش امام علی ٹنڈے باندے 1000 گزارونا وشی دو بہتار دے حق مارگ نہ چا بشتری باندے مرشوم مارگ یو پیرا رچی دور نشتا ہرمیشہ دا پارا بدے ظالم مخالفو اگا کمی جمعی کیوی کمی لطی کیوی حقا ظالم اندرونی وی بیرونی وی کم ظالم آغا ظالم چاگا افغانستان کے نہتا کسان چاگا پل جنجیر وی حسین حسین کے جلوس تا طالب شکل کی ترواسی آگوی باندے حملہ کئی شرمے گی نا دادا حسین جلوس کوي دغه نهاتو کسانو ته مخکې رکاوټ جوړېږي پکار تو ته دا دی نن زه دا یم پورا عالم اسلام ته دا پکار دی صحابه و نمی باندې یقینا مو د صحابه و اکرام کو سر مون قربانی سلمان فارسی نه سر م قربانی نه میثم تمار نه سر م قربانی مقداد نه سر م قربانی ابازر نه مو د اکرام کو خو لیکن اهل بیت افضل دی اصحابنا چې کله اصحاب نمی باندې مو احتجاج کو جلوس کو درنی کو نو پکار دی چې نن د رسول المسای شهادت ورې چې نن پکار دی هر کس غمگین وي هر کس پکار دے جلوس رو بسالے وے داغا کسان دی اہل بیت سلامی توستا سورت ترسارو باس امام رئیس خاتم شوال توسو تا سلامی کلا کلا میان دو تا پلارانو تا دوارا کتا نوچ کوئی حدیا کوئی چاہوئی واجینا نن موتا دا اہل بیتو منون کی جوڑ شویو نن تا جلوس تا رواتلیو موتاسو دا دی موتاسی پلار و دا مور اغو پاکو شو دو برکات دے چنن حسین جلوس کن دا آغا کسان دی چا اللہ رب العزت دو دوی نامی ہم خبلو نامو سرا مخصوص کرلی نامی کمی یخی دی اور باندے اہل بیت نے آغا خبلو نامو سرا مخصوص کرلی اگر وہ محمود ہے تو ان کو محمد بنایا اگر وہ اعلیٰ ہے تو ان کو علی بنایا اگر وہ فاطر السماوات والارض ہے تو ان کو فاطمہ بنایا اگر وہ محسن ہے تو ان کو حسن بنایا اگر وہ قدیم الاحسان ہے تو ان کو حسین بنایا اگر وہ معبود ہے تو ان کو زین العابدین بنایا اگر وہ عالم الغیب والشہادہ ہے تو ان کو باقر العلوم بنایا اگر وہ صادق الوعد ہے تو ان کو جعفر صادق بنایا اگر وہ قاسم الغیث ہے تو ان کو موسیٰ قاسم بنایا اگر ان کو تقوی پسند ہے تو ان کے محمد تقی بنایا اگر وہ نقی مزاج ہے تو ان کو علی نقی بنایا اگر وہ عسکری شان کا حامل ہے تو ان کو حسن عسکری بنایا اگر وہ غیب کے پردے میں ہے تو اپنی آخری حجت کو غیب کے پردے میں رکھا لبیک یا حسین لبیک یا حسین لبیک یا مہدی سوندی کمزے کی قدم کی غوی خوری برکات والا جوڑا کللا مکی ترغل مکی منورہ جوڑا شوالا مدینہ بودے قدم کی خو مدینہ منورہ جوڑا شوالا کربلا ترغل کربلا معلا جوڑ شو مشہد ترغل مشہد مقدس جوڑ شو
و قاسمین تراغلل قاسمین شریفین جوړ شول حتی زه به دا وایم کومې خاورې باندې څو حسین قدم کې خو هغه خاکی شفا جوړه شوله. بس عزیزان گرامی ځکه خو امام سجاد علیه السلام هغه زلونی آس کې کړلي او پرې دا وویله انا ابن مکة و منا انا ابن زمزم و صفا انا ابن من حمل الرکن باطراف الردا. زه د هغه سړي زوایم، زه د صفا و مروې زوایم، زه د آب زمزم زوایم، زه د کعبې زوایم، زه د مدینې زوایم، اخیری کې راغو زه د هغه حسین زوایم چې مرغللی نیزې ته وخته.